السلام عليكم آئے جہاں میں جو نبیوں کے سرور آئے جہاں میں جو نبیوں کے سرور گونجا یہ نعرہ دنیا میں گھر گھر آئے جہاں میں جو نبیوں کے سرور گونجا یہ نعرہ دنیا میں گھر گھر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر آغوش میں عام نبی کے آئے آغوش میں عام نبی کے آئے حور و ملک نے ترانے سنائے آغوش میں عام نبی کے آئے حور و ملک نے ترانے سنائے غلمان آقا جھولا جھلائے غلمان آقا جھولا جھلائے بو جہل بھی دیکھ خوشیاں منائے غلمان آقا جھولا جھلائے بو جہل بھی دیکھ خوشیاں منائے اترا فلک سے فرشتوں کا لشکر اترا فلک سے فرشتوں کا لشکر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر مانگی عمر کے لیے جو دعائے مانگی عمر کے لیے جو دعائے عرش بری پر یہ پہنچی صدائے مانگی عمر کے لیے جو دعائے عرش بری پر یہ پہنچی صدائے آمین کہہ کر ملک مسکرائے ہوا حکم وہ دار ارقم میں جائے آمین کہہ کر ملک مسکرائے ہوا حکم وہ دار ارقم میں جائے آئے تو اصحاب بولے یہ مل کر آئے تو اصحاب بولے یہ مل کر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر آئے جہاں میں جو نبیوں کے سرور گونجائے